عوام پر ہو رہے مظالم اور ان دونوں کے بین تنازعوں کے حل کے تئیں عالمی برادری کی توجہ ہی کو افسوسناک عالمی برادری کی عدم توجہ ہی کو افسوسناک قرار دیتے ہوئے مطالبہ کرتا ہے کہ ان دونوں مسئلوں کو ان کے تاریخی پس منظر میں حل کرنے کے لیے اقوام متحدہ اور عالمی برادری اپنا کردار ادا کرے. یہ اجتماع قبلہ اول مسجد اقصی پر اسرائیل کے غاصبانہ قبضے کی پرزور الفاظ میں مذمت کرتے ہوئے دنیا کے باشر ممالک کے ساتھ ساتھ او آئی سی پر زور دیتا ہے کہ وہ قبلہ اول کی بازیابی اور فلسطینی عوام پر ہو رہے مظالم بند کرانے کے لیے آگے آئیں.